میں ہوں طارق چودھری، ہمارے یوٹیوب چینل ڈی جی ایف لائف اسٹاک کو سبسکرائب کریں، بر وقت اور لیٹسٹ انفارمیشن کے لیے بیل آئیکن پریس کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، شاہ محمد نے 3 گائے کارگو کی ہیں، ان میں سے ایک گئی ہے ملک وال، فیصل بھائی لے کے گئے ہیں، اور سب سے پہلے تو ہم فیصل بھائی کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اعتماد کیا ہے ڈی جی ایف لائف اسٹاک چینل کی پوری ٹیم کے اوپر اور شاہ محمد کی پوری ٹیم کے اوپر۔ شکریہ ملک وال، شکریہ فیصل بھائی۔ اور یہ دوسری دو گائے ہیں ہماری، وہ لاہور میں گئی ہیں، فرحان وڑائچ صاحب لے کے گئے ہیں دو گائے، تو ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اعتماد کیا ہے ڈی جی ایف لائف اسٹاک چینل کی پوری ٹیم کے اوپر اور شاہ محمد اور ان کی پوری ٹیم کے اوپر۔ شکریہ لاہور، شکریہ فرحان صاحب، بہت شکریہ کہ آپ نے اعتماد کیا۔ تو اسی طرح سے انشاءاللہ ہمارا جو سسٹم ہے دوستوں کے ساتھ مل کے چلتا جا رہا ہے، اور ہماری یوٹیوب کی ٹیم ہے ماشاءاللہ وہ 100,000 سے اوپر ہو چکی ہے، تو اسپیشلی ڈی جی ایف لائف اسٹاک چینل اور ان کی پوری ٹیم شکریہ ادا کرتی ہے تمام دیکھنے والے دوستوں کا اور ان کے بھرپور تعاون کا۔ تو ابھی یہ گائے لوڈ کروا کے انشاءاللہ ان کو ہم روانہ کریں گے، اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دیں گے۔ تو اسی طرح سے ہمیں روزانہ کی بنیاد کے اوپر الحمدللہ ہماری کارگوز جو ہیں وہ نکلتی ہیں، تو یہ بھی آپ کے سامنے نکل جائے گی۔ دو کراساں ایک چولستانی جی، بھائی اے بھائی تین لوڑ ہو گیا جی، گڈی کا نمبر آ گیا جی 91-3۔ استاد جی اپنا نمبر دسیں۔ اللہ سے ہوتے گئی جی کرتے ہیں۔